میگا منی لانڈرنگ کیس کی اسلام آباد منتقلی کے بعد پہلی سماعت. آصف علی زرداری اور فریال تالپور سمیت 14 ملزمان کی پیشی. کیس 16 اپریل تک ملتوی. آئندہ سماعت پر پیش ہونے کا حکم. مقدمے میں نامزد دو بینکرز خواتین کی وعدہ معاف گواہ بننے کی درخواست. عدالت کی تفتیشی افسر کو تمام دستاویزات جلد مکمل کرنے کی ہدایت. کر رہے ہیں کہ یہی وہی جگہ ہے جو آئے تھے پہلے جہاں پہ گزرے تھے ہم جہاں سے گزرے تھے. آپ نواز شریف کی کرسی پر اور فریال مریم نواز والی کرسی پر بیٹھی ہیں. کمرہ عدالت میں صحافی کا آصف زرداری سے مکالمہ. میاں سے لوگ ہیں ہم تو چھوٹے ہیں لیکن آپ تو خوش ہیں نا. آصف زرداری کا صحافی کے سوال پر جواب. مزید بولے مشرف کو پیش کرنے کے معاملے پر اسٹیبلشمنٹ سے چاہیے. کراچی پریس کلب میں پیپلز یونٹی پوسٹل امپلائیز یونین کی جانب سے احتجاج. عمران خان جمالی کی قیادت میں ملازمین کی اپ گریڈیشن اور سٹاف کی قلت کے سلسلے میں احتجاج کیا گیا. ڈہرہ والا میں ڈپٹی کمشنر بہاول نگر اے ڈی خالد کا مرکز خرید گندم کا اچانک دورہ. ریکارڈ کی جانچ پڑتال. باردانہ کی تقسیم کے حوالے سے کاشتکاروں کی طرف سے جمع کرائی گئی فائلز کا جائزہ بھی لیا گیا. مرکز خرید گندم ڈہرہ والا کے انچارج نے ڈپٹی کمشنر کو باردانہ کی تقسیم کے حوالے سے تمام تر انتظامات سے متعلق بریفنگ دی. عارف والا کے نواحی گاؤں 68 ای بی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے نوجوان جاں بحق. نعش کو قبضے میں لے کر پوسٹ مارٹم کے پتال منتقل کر دیا گیا. رہیار خان میں موٹر سائیکل سوار کو بچاتے ہوئے گاڑی نہر میں الٹ گئی. کار سوار دو افراد جاں بحق. لاشوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا. حافظ آباد میں تھانہ صدر پولیس کا آتش بازی کا سامان بنانے والی فیکٹری پر چھاپا. دو ملزمان گرفتار. بھاری مقدار میں آتش بازی کا سامان برآمد. مقدمہ درج. اٹک میں نابینا افراد کا انتظامیہ کے خلاف احتجاج. کچہری روڈ بند کر دیا. انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی. میرٹ کے مطابق نوکریاں دی جائیں. احتجاجی مظاہرین کا مطالبہ. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.todaynewshd.tv. آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں.